سکون قلب دیگر سکون قلب دیگر اور قرار ہے بیٹی سکون قلب دیگر اور قرار ہے بیٹی سکون قلب دیگر کہ سکون قلب دیگر اور قرار ہے بیٹی سکون قلب دیگر اور قرار ہے بیٹی اسی لیے تو مجھے مجھے تجھ سے پیار ہے بیٹی اسی لیے تو مجھے تجھ سے پیار ہے بیٹی سکون قلب جگر اور یہ بھی شعر سماعت کر لیں کہ جو تو نہ تھی تو یہ بے نور گھر کی حالت تھی تو نہ تھی تو یہ بے نور گھر کی حالت تھی جو تو نہ تھی تو یہ جو تو نہ تھی تو یہ بے نور گھر کی حالت تھی جو تو نہ تھی تو یہ بے نور گھر کی حالت تھی تیرے ہی آن سے گھر میں نکھار ہے بیٹی تیرے ہی آن سے گھر میں نکھار ہے بیٹی سکون قلب جگر اور قرار ہے بیٹی اسی لیے تو مجھے اور کنیز فاطمہ بن کر جہاں میں آئی ہے کنیز فاطمہ بن کر جہاں میں آئی ہے کنیز فاطمہ کہ کنیز فاطمہ بن کر جہاں میں آئی ہے کنیز فاطمہ بن کر جہاں میں آئی ہے نماز و روزہ ہی نماز و روزہ ہی تیرا سنگار ہے بیٹی نماز و روزہ ہی تیرا سنگار ہے بیٹی سکون قلب جگر اور قرار ہے بیٹی اسی لیے تو مجھے اور آخری شعر سماعت کر لیں کہ جگر کا ٹکڑا بتا یا نبی نے بیٹی کو جگر کا ٹکڑا بتا یا نبی نے بیٹی کو جگر کا ٹکڑا بتا کہ جگر کا ٹکڑا بتا یا نبی نے بیٹی کو جگر کا ٹکڑا بتا یا نبی نے بیٹی کو نبی کے قلب کی راحت قرار ہے بیٹی نبی کے قلب کی راحت قرار ہے بیٹی سکون قلب جگر اور قرار ہے بیٹی اسی لیے
مجھے